السلام علیکم ناظرین یہاں یہ یوٹیوب چینل پہ یہاں ایک بار دفعہ چک سو آگاہ دیت گانا یہ کہ دوسرے کے شنکر آچاریہ گوا ہوں سے ویڈیو سمجھے یہاں لا ویڈیو لائک تھمس اپ نونجو تھرم کو دیتی سبسکرائب بٹن پسا نن نا جو تھرم سوجو گوانا ادا تھا ہم سے کمنٹ مینن چی لائک مینن شوق جو گوانا دوسرے کے شنکر آچاریہ گوئے کا ادان تھا انہیں جو گینار چینار گشا چبون سوجو گینار کچل کچل چی گشا شہر کا دانا شہر چی گنجو ادانا تھا انہیں جو گوانا میں نے گوانا ادا تھا ہم لا نہ مہمان چی زینا جو گی شوق نرگو زینا جو گی جنگات زینا جو تھونا زینا جو زہیر زہیر بھائی ہوں سے جو زہیر بھائی زہر بھائی چی شیش یہاں کی جاؤ گیشا شیز ما شیز خوشی جاؤ لیکن چینا خوبصورت جگہ نا جو ایدان لگی جگہ تاریخ پاسے منا ہاتھ آدم جبے نا جو گی جاؤ صحیح کسا جو زہر بھائی ایدان لگ نظاروں سے ایدان لگ تھونے جو کیمرے گیس زہر پسنا ہے نا بھائی جا جو یا جگہ کنے ایدان لگ چینا رو گیشا جگہ نیو چو جو چینا رو گیشا جگہ جی فون یہ ویڈیو چا زبن گرن تے جنگے پین کر دین سجو ایدان تھو نے جو لائک میں شوز کمنٹ میں شو دس چیناری مشکل نام کا دل زہر بھائی زری مشکل نام کا چیناری کا جاون جی جو جاون نفس ہے مشکل نام کا سچ اڑا لا او کلے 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 تنتو کلی من یسے تنتی مہی من لا تریمیو مچا ہائی لے شاچی نشی لے گھنگو میس بی کنی من لا تریمیو مچا ہائی لے شاچی نشی لے گھنگو ناظرین پروگرام پنگے کی کا اختتام بیت یا تھاملا جونا سلام یا تھاملا جونا سلام پیس آؤٹ